فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جنگ موتہ کے لیے لشکر روانہ کرتے ہوئے حضرت زید بن حارثہ کو لشکر کا سپہ سالار مقرر فرمایا اور حکم دیا اگر زید شہید کر دیے جائیں تو جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور اگر جعفر بھی شہید کر دیے جائیں تو عبداللہ بن رواحہ سپہ سالار ہوں گے۔